اسلام علیکم ناظرین، روبی نیوز کے ساتھ میں ہوں محمد اختر۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں سرخیوں پر۔ صدر وائی ایس آر کانگریس پارٹی جگن موہن ریڈی کی وزیراعظم نریندر مودی سے ملاقات، ریاست کو خصوصی درجہ دینے کے سلسلے میں کیا گیا تبادلہ خیال۔ ریاست تلنگانہ میں گرمی کی شدت مزید 3 دن برقرار رہے گی، محکمہ موسمیات نے کی پیش قیاسی۔ ابراہیم پٹن پولیس اسٹیشن حدود کی کالونیز میں گھر گھر تلاشی مہم، مشتبہ افراد زیر حراست، لاوارث گاڑیاں کی گئیں ضبط۔ اب خبریں تفصیل سے۔ صدر وائی ایس آر کانگریس پارٹی وائی ایس جگن موہن ریڈی دہلی روانہ ہوئے، جہاں انہوں نے وزیر اعظم نریندر مودی سے ملاقات کی اور ان کی شال پوشی کی۔ بعد ازاں انہوں نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعظم نریندر مودی نے آندھرا پردیش کو خصوصی درجہ دینے کے سلسلے میں ان سے تبادلہ خیال کیا ہے۔ انہیں وہ دوبارہ وزیر اعظم کے عہدے پر فائز ہونے کے سلسلے میں جگن موہن ریڈی نے انہیں مبارکباد پیش کی ہے۔ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ اپنے اراکین خاندان کے ہمراہ اتوار کو تروپتی کے لیے روانہ ہوئے، جہاں وہ پیر کے روز تروپتی میں مندر کے درشن کریں گے۔ بعد ازاں وہ خصوصی طیارے کے ذریعے حیدرآباد واپس ہو جائیں گے۔ واضح رہے کہ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے پارلیمان انتخابات سے قبل بھی تامل ناڈو اور کیرلا کے مناظر کے درشن کیے تھے۔ قومی ترجمان بی جے پی مرلی دھر راؤ نے بی جے پی کے 9 منتخبہ اراکین پارلیمنٹ کی تہنیتی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بی جے پی نے جنوبی ریاستوں میں پارلیمان انتخابات میں مستحکم موقف حاصل کیا ہے اور تلنگانہ میں بی جے پی کا اگلا نشانہ برسر اقتدار آئے، جس کے مدنظر ریاست میں پارٹی قائدین اور کارکن جد و جہد کریں گے۔ وائی ایس جگن موہن ریڈی آندھرا پردیش کے 3rd کم عمر وزیر اعلیٰ ہوں گے، جبکہ ان سے پہلے متحدہ آندھرا پردیش میں پہلے کم عمر وزیر اعلیٰ سنجیویا تھے، جن کی عمر 36 سال تھی، اور دوسرے کم عمر وزیر اعلیٰ چندر بابو نائیڈو تھے، جو متحدہ آندھرا پردیش میں وزیر اعلیٰ منتخب ہوئے تب ان کی عمر صرف 45 سال تھی، جبکہ اب جگن موہن ریڈی 46 سال کی عمر میں وزیر اعلیٰ منتخب ہوئے ہیں۔ ریاست بھر میں اور گریٹر حیدرآباد میں گرمی کی شدت مزید 3 دن تک جاری رہے گی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق ریاست کے اضلاع کھمم، بھدراچلم اور عادل آباد میں 44 ڈگری درجہ حرارت ہے، جبکہ شہر حیدرآباد میں 41 ڈگری درجہ حرارت ریکارڈ کیا گیا ہے۔ واضح رہے کہ جاریہ سال مانسون بھی تلنگانہ میں تاخیر سے پہنچنے کی اطلاعات ملی ہے۔ رمضان المبارک کی مناسبت سے کئی مقامات پر دعوت افطار کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ اس سلسلے کے تحت جہنما ریڈ روز کمان کے قریب اہلیان محلے کی جانب سے دعوت افطار کا اہتمام کیا گیا، جس میں سید سراج حسین اور سید حسین ابے نے مہمانان کی حیثیت سے شرکت کی۔ سید سمیر حسین، محمد اکرام، عبدالستار خان و دیگر نے مہمان و شرکا کا خیر مقدم کیا۔ فلکنما پولیس اسٹیشن کے عملے نے بھی اس دعوت افطار میں شرکت کی۔ ادھر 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 ذرا بات یہاں واہ بھائی
تلنگانہ اردو اکیڈمی کی جانب سے شروع کی گئی اردو کلاسز کا اختتامی اجلاس بزم فروغ اردو کے زیر اہتمام صاحبان فتح دروازے میں عمل میں آیا۔ اجلاس کی صدارت صدر بزم فروغ اردو ڈاکٹر بھیم خاف سلیم نے کی، جبکہ مہمانان خصوصی کی حیثیت سے صاحبزادہ مشتبہ فہیم، مدیر رنگو بو، ممتاز مزاحیہ شاعر فرید سحر، عمر احمد شفیق، تجم الاظہر نے شرکت کی۔ صاحبزادہ مبارک اللہ برکت اور محسن خان نے مہمانان اعزازی کے طور پر شرکت کرتے ہوئے خطاب بھی کیا۔ ڈاکٹر جہانگیر احساس نے نظامت کے فرائض انجام دیے، جن کی نگرانی میں اردو کلاسز کا اختتام ہوا۔ اس موقع پر سید عبدالعزیز مسعود خان کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے۔ ماہ رمضان المبارک کے دوسرے عشرے سے قبل افطار پارٹیوں کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے، اور اس ضمن میں 19 رمضان بروز ہفتے کو جہنما میں واقع بوائز ٹاؤن اسکول کے قریب جے کے ویڈیو موویز کی جانب سے دعوت افطار کا اہتمام کیا گیا۔ اس دعوت افطار میں رکن اسمبلی حلقے بہادر پورہ محمد معظم خان نے شرکت کی، جبکہ رکن اسمبلی کے ہمراہ کارپوریٹر حسینی پاشا بھی موجود تھے۔ جے کے ویڈیو موویز کے پروپرائٹر جاوید خان نے رکن اسمبلی محمد معظم خان کی گل پوشی کی، جبکہ اس دعوت افطار میں محکمہ پولیس سے وابستہ فلک نما، کالا پتھر اور چھتری ناکے کے انسپکٹران اور سب انسپکٹرز کے علاوہ دیگر عملہ بھی شریک تھا۔ اس دعوت افطار میں بعد افطار تناول اطعام کا بھی اہتمام کیا گیا تھا، اور پروپرائٹر جے کے ویڈیو جاوید خان نے مہمان اور شرکا کا خیر مقدم کیا۔ مذکورہ دعوت افطار میں جے کے ویڈیو موویز کا تمام اسٹاف، خصوصاً محمد رضی، محمد حیدر، محمد راشد، محمد عارف، ابراہیم زبیر، محمد مسعود، عبداللہ اکبر پروڈکشن اور شعیب کے علاوہ دیگر نے انتظامات میں حصہ لیا۔ گھر سے میسج آیا وہ دیکھ رہا ہوں۔ وقفے کے بعد دوبارہ آپ کا خیر مقدم ہے۔ نظام سم میوزیم واقع پرانی حویلی میں رمضان المبارک کی مناسبت سے 27 مئی کو 2 بجے دن قرآنی خطاطی کی نمائش کا آغاز ہوگا۔ کیوریٹر احمد علی کے مطابق اس نمائش میں 10 ممالک سے تعلق رکھنے والے قرآنی خطاطی کے عکس عوام کے مشاہدے کے لیے رکھے جائیں گے۔ عہد رسالت میں نزول وسیع کے تحریر کردہ
عکس اور قرآنی خطاطی کے نادار و نایاب نسخوں کے 60 عکس نمائش کے لیے رکھے جائیں گے۔ مشیر محکمہ اقلیتی بہبود حکومت تلنگانہ نظامس میوزیم پرانی حویلی میں نمائش کا افتتاح کریں گے۔ ناظرین، روبی نیوز کی دیگر اہم خبروں پر ایک نظر۔ ابراہیم پٹن پولیس اسٹیشن حدود کی کئی کالونیز میں ڈی سی پی ایل بی نگر کی قیادت میں گھر گھر تلاشی مہم چلائی گئی۔ اس مہم میں تقریباً 200 پولیس اہلکاروں نے حصہ لیا، جبکہ 11 مشتبہ افراد کو حراست میں لیتے ہوئے پوچھ تاچھ کی گئی۔ بغیر دستاویزات کی تقریباً 28 بائکس کو بھی ضبط کیا گیا۔ مہم کے دوران بلٹ شاپ سے شراب کی بوتلیں اور ایک مکان سے گٹکا پیکٹس بھی ضبط کیے گئے۔ بعد ڈی سی پی ایل بی نگر سن پریت سنگھ نے میڈیا کو اس سلسلے میں تفصیلات بتائیں۔ ఈరోజు ఇబ్రాహీంపట్నం లిమిట్స్లోని బోయవాడ బస్తీ, ఎరుకుల బస్తీ, ప్రగతి నగర్ ఏరియాలోని కాటన్ సెర్చ్ ఆపరేషన్ చేయడం జరిగింది. దీంట్లో వచ్చేసి 250 పోలీస్ ఫోర్స్ అంతా ఆల్ ర్యాంక్స్ కలిపి పార్టిసిపేట్ చేసుకున్నారు. ఇక్కడ సీజర్స్ కొన్ని ఒక 15,000 వర్త్ లిక్విడ్ సీజ్ చేయడం జరిగింది. అది ఎక్సైజ్ డిపార్ట్మెంట్ కోఆపరేషన్ తోని అది మళ్ళీ ఫర్దర్ యాక్షన్ తీసుకోవడం జరుగుతుంది. అలాగనే ఒక 28 టూ వీలర్స్ కూడా నంబర్ ప్లేట్ లేనివి, డాక్యుమెంట్ లేనివి సీజ్ చేయడం జరిగినాయి. అవి కూడా ఎంబీ యాక్ట్ ప్రకారంగా ఫర్దర్ యాక్షన్ తీసుకోవడం జరుగుతుంది. ఒక 5,000 వర్త్ గుట్కా సీజ్ చేయడం జరిగింది. అలాగనే ఒక 11 సస్పెక్ట్లని కూడా వాళ్ళ ప్రజెంట్ యాక్టివిటీస్ కోసం విచారణ చేయడం జరిగింది. ఇవంతా కూడా ఫర్దర్ చట్టం ప్రకారంగా లీగల్ యాక్షన్ తీసుకోవడం జరుగుతుంది. ముఖ్యంగా ఇక్కడ కాటన్ సెర్చ్ ఆపరేషన్లో ఇక్కడ ఉన్నటువంటి ప్రజలు అంతా కూడా చాలా బాగానే కోఆపరేట్ చేశారు. వాళ్ళే డిమాండ్ చేశారు ఇంకా ఫ్యూచర్లో కూడా కాటన్ సెర్చ్ ఆపరేషన్ ఇక్కడ ఏర్పాటు చేయాలని. ఖచ్చితంగా అది ఏర్పాటు కూడా చేస్తాము. ఇది కాటన్ సెర్చ్ చేయడానికి ముఖ్య ఉద్దేశం ఒకటి ఉన్నది, ఇక్కడ ఉన్న ప్రజలు అందరిది కూడా సేఫ్టీ సెక్యూరిటీ ఎన్ష్యూర్ చేసుకోవడం. వాళ్ళు కూడా అంత మంచిగా అది దీంట్లో ఇన్వాల్వ్మెంట్ చూపించారు, దాని గురించి వాళ్ళకి చాలా ధన్యవాదాలు తెలుపుతున్నాము. అలాగే ఇక్కడ కొన్ని సీసీటీవీ కెమెరాలు ఏర్పాటు చేసుకోవడానికి కూడా డిస్కషన్ అయింది. అది కొన్ని డిపార్ట్మెంట్ తరఫు నుంచి, అలాగే నిన్ను సైతం ప్రోగ్రామ్ కింద కూడా ఇక్కడ కాలనీ వాసులు కూడా వాళ్ళు కూడా అది దీనిలో కెమెరాలు ఏర్పాటు చేసుకోవడానికి రెడీగా ఉన్నారని అది మాకు తెలిసింది. సో దానికి అది కూడా చాలా సంతోషకరంగానే ఉంది. ఓవరాల్గా కాటన్ సెర్చ్ ప్రోగ్రామ్ మొత్తం సక్సెస్ఫుల్ అన్నది, దానికి అందరికీ కూడా చాలా ధన్యవాదాలు తెలుపుతున్నాం పోలీస్ డిపార్ట్మెంట్ తరఫు నుంచి. ایسا نگر میں واقع کمیٹی ہال کے قریب کھمبے پر الیکٹرک شاک لگنے سے ایک کنٹریکٹ امپلائی گر پڑا اور شدید زخمی ہو گیا۔ تفصیلات کے مطابق محمد امتیاز الیکٹرک پول پر ریپیرنگ ورک کر رہا تھا کہ شاک لگنے سے نیچے گر پڑا۔ شدید زخمی حالت میں اسے دواخانہ منتقل کیا گیا، جہاں اس کی حالت تشویشناک بتائی گئی ہے۔ گوپالپورم میں واقع ایک پان شاپ پر ہفتے کی رات سرقے کی واردات انجام دی گئی۔ گوپالپورم پولیس کے مطابق پان خزانہ واقع کلاک ٹاور میں سرقے کی واردات انجام دی گئی، جس کے دوران 1,00,000 روپے مالیاتی اشیاء کا سرقہ کیا گیا۔ چوری کے مناظر سی سی ٹی وی میں قید ہو گئے، جسے حاصل کرنے کے بعد پولیس نے کیس درج کیا اور مصروف ہے تحقیقات ہے۔ వాచింగ్ ఇక్కడ ఫోటో ఏముందో రాలేదు ఫోటో।
کمیشن پولیس حیدرآباد انجنی کمار کی جانب سے 27 مئی پیر کو چومحلہ پیلس میں دعوت افطار کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں کیے گئے انتظامات کا جائزہ لینے کی غرض سے کمیشن پولیس حیدرآباد انجنی کمار آئی پی ایس نے ایڈیشنل کمیشنر ٹریفک انیل کمار اور جوائنٹ کمیشنر مرلی کرشنا کے ہمراہ چومحلہ پیلس کا دورہ کیا اور انتظامات کے بارے میں تفصیلات حاصل کی۔ اس موقع پر ڈی سی پی ساؤتھ زون اور ایسٹ زون کے علاوہ اے سی پی چار مینار اور اے سی پی فلک نما ڈویژن بھی موجود تھے۔ راجندر نگر میں واقع خلیج خان درگاہ کے قریب پینٹ لوڈ سے لدی ایک لاری حادثے کا شکار ہوئی۔ متعلقہ پولیس کے مطابق ایشین پینٹ سے لدی لاری نے کار کو ٹکر دی، جس کے بعد کار میں آگ بھڑک اٹھی۔ مسکرہ لاری او آر ایر گچھی بولی تا شمش آباد جا رہی تھی کہ حادثہ پیش آیا۔ اطلاع ملتے ہی او آر آر پیٹرولنگ پولیس نے فائر بریگیڈ کو مطلع کیا، جس کے بعد کار میں لگی آگ پر قابو پایا گیا۔ رکن پارلیمان حیدرآباد صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی نے لال بازار میں منعقدہ دعوت افطار میں مہمان نوازی کی حیثیت سے شرکت کی۔ اس دعوت افطار میں مجلس رکن اسمبلی ممتاز احمد خان، ڈویژن کارپوریٹر محمد مصطفیٰ علی مظفر، محمود سہیل قادری کے علاوہ دیگر مجلسی قائدین اور سرگرم مجلسی کارکنان بھی موجود تھے۔ آخر میں سرخیاں ایک بار پھر۔ صدر وائی ایس آر کانگریس پارٹی جگن موہن ریڈی کی وزیراعظم نریندر مودی سے ملاقات، ریاست کو خصوصی درجہ دینے کے سلسلے میں کیا گیا تبادلہ خیال۔ ریاست تلنگانہ میں گرمی کی شدت مزید 3 دن برقرار رہے گی، محکمہ موسمیات نے کی پیش قیاسی۔ ابراہیم پٹن پولیس اسٹیشن حدود کی کالونیز میں گھر گھر تلاشی مہم، مشتبہ افراد زیر حراست، لاوارث گاڑیاں کی گئیں ضبط۔ ناظرین، روبی نیوز کی فیڈ بیک کے لیے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر آپ کال کر سکتے ہیں یا ای میل کے ذریعے ہمیں پیام بھی بھیج سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ روبی نیوز یہیں اختتام پذیر ہوتی ہیں۔ روبی نیوز کی ساری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔